السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل ایک انفارمیشن گروپ میں میں دے رہا تھا چار کوٹی کبوتروں کے حوالے سے, ان کی آنکھ کے حوالے سے کہ وہ کس طرح جب موسم چینج ہوتا ہے تو اپنی آنکھ کو چینج کرتے ہیں. یہ صرف سیالکوٹ کے خون کے کبوتروں میں جو ہے نا صفت ہے. تو سیالکوٹی کبوتر ہے نا, جیسا موسم ہوتا ہے نا اسی آنکھ وہ ڈال لیتے ہیں. تو ابھی یہ پیور سیالکوٹی کبوتر ہے اور اس کی آنکھ میں آپ کو بھی دکھاؤں گا اور شکل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کون سا ہے, سیالکوٹ کا ہی ہے نا, چیک کر لیں. یہ نزدیک لا کے ذرا اس کی آنکھ تو بناؤ. دیکھ لیں یہ جن کو آپ ٹیڈی بولتے ہیں, یہ وہ نسل ہے جو سیالکوٹ سے گئی ہوئی ہے اور دبئی میں اور آگے پیچھے جدھر بھی اڑ رہے ہیں. یہ کبوتر ہے, یہ سیالکوٹ ہی کبوتر ہے صاحب. اور یہ دیکھ لیں اس کی آنکھ, اگر اس کو اندھیرے میں رکھیں گے اندر رکھیں گے تو نیلی ہو جائے گی. ابھی یہ پرواز میں ہے تو اپنی آنکھ کو اس نے سفید کر دیا. یہ نیو جنریشن کے لیے بھی ایک جو ہے نا انفارمیشن ہے. وہ یہ نہ سمجھیں گے جو نیلی آنکھ والے دیکھ رہے ہیں یہ ایسے رہنے ہیں, جو رکتے ہیں وہ سفید آنکھ کر دیتے ہیں. اور سفید آنکھ صرف سیالکوٹ کے کبوتر کرتے ہیں اور کوئی کبوتر نہیں کرتا. قصور میں جو ہے جو آگے پیچھے جو اوپر والے لفظ میں سب لال آنکھ والے کبوتر ہیں اور وہ جب اڑتے ہیں تو لال اور لال کر جاتے ہیں. تو سیالکوٹ کے کبوتر جو ہے نیلی آنکھ سے سفید کرتے ہیں. اور یہ جیٹ میں بھی وادیوں میں بھی اڑا ہوا ہے تو ابھی بھی اڑ رہا ہے. یہ ابھی بیٹھا تھوڑی دیر ہوئی ہے.